بی کے ہماری آ رہی ہے آج تک اب تک کسی ذاکر سے آپ نے نہیں سنا ہوگا کہ کربلا سے شرم تک علی کی یہ بیٹی کو بولی کچھ نہیں بولی نانا کے مدینے نے ہمارا آنا قبول نہ کیا ہم جب گئے تھے تو ہماری گوٹیاں آباد تھی لوٹ کے گئے تھے تو گوٹیاں ویران ہو گئے اور بابا بابا میرا نام چمتا ہے آپ خوش نصیب آپ نے کوئی فکر نہیں کی ازائے سے سنیا رہا سے کہ جس کو آپ نے مگر آپ میرا آپ کو پیچھے سے نظر رہتے ہوئے کسی بی بی کی ہماری جس کا پار کا ہے یہ بی بی کی چھوٹی بیٹی ہے نام میں منصوب ہے اور بابا بابا جب یہ پار میں تھی نا کسی کے گھر میں تربیت مانا جائے ایک بی بی ہے جس کے پاس میں کسی سمجھ گیا ہوا میں بات ہندی کا کر رہا ہوں جب گھر میں منصوب ہے بی بی کی زینب نے آواز کیا پہلے میں منصوب ہے جس کے لیے بی بی نے کچھ جواب نہیں دیا زینب آواز دیتی ہے بہن پہچان رہی ہوں ام کلثوم کچھ نہیں بولی آواز یہ بہن میں آپ سے کہہ رہی ہوں پہچان رہی ہو ام کلثوم کہتی کون بی بی وہ جو پردے میں بیٹھی ہوئی پتہ ہے کیا کہتی ہے خاموش رہی کچھ نہیں بولی وہ آواز دیتی ہے بہن زینب جب سے میرا عباس مارا گیا ہے میرے دور کی نظر کمزور ہو گئی ہے جب سے میرا پاس آ گیا ہے میرے دور کی نظر کی مجھے ہو گئی ہے اے پہنے والے بھائی جس کا آواز میں سے بھائی بی بی کی آواز کا استعمال کرو نولی کی چھوٹی بیٹی میں میں خوش ہوں بی بی جو بابا کے سامنے بھی کبھی بے ردا نہیں گئی ان بی بیوں کے مال میں میں استعمال کر رہا ہوں مجھے معاف کرنے کا ہر بابا کا شام غریبہ کو بہت اللہ مگر بھول تھوڑی پائے گے جب وہ بی بی پریشان زینب علی کی بڑی بیٹی بیویوں کے پاس کھڑی تھی آواز دے رہی تھی جب ایک مسلمان آ رہا تھا گھبرا کے کہتی ہوں دوڑی بھی آئی بڑی تیزی سے آگے بڑھی تھی بڑی تیزی سے آگے بڑھی تھی بڑھنے کے بعد پھر سفا سے بچا دی کیونکہ کہتی پھر سفا ہمارا سب کچھ جو جڑ چکا ہے بچا کچھ بھی نہیں پھر سفا آگے بڑھتا رہا بی بی کی مظلومی سنو فرات کے وقت کر کے آواز دیتی کیا چاہتے ہیں بلاؤں آباس کو آگے بڑی پھر سفا تک کہا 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 تصور کرنا ان بی بی ہمارے آئے رہے ہیں جس کے بیٹے کا سفر کے دیا سے تھا آج کا میرے بیٹے قریبی سے نارا جاتا تھا بیٹے کا سفر کے سفر چکر ہی تھی اس قریبی ماتا کا نام رہتا ہے جو اپنے جگہ سے سنتی تھی آئے جب
کرتے جائیے فرصہ پیش کرتے جائیے بی بی رباب کے ہماری کام میں استعمال کر لیا سلام کوئی بی بی پر جسے صدر در قدر پر رلایا گیا کوئی کام ایسا نہیں ہے جس کی چھوٹی بیٹی کمزور اور اس کے سامنے بچی کو تماشے لگایا جائے مگر یہ ماں برداشت کرتی گئی جس نے بیٹے کو بھیجا تھا لوٹ کے نہیں آیا ہاں اب اس بی بی کی ہماری آ رہی ہے جو قدم قدم پہ زینب کا سہارا بن رہی تھی یہ نہ ہوتی یہ نہ ہوتی قیامت ہے جس نے اس گھر کو آباد بھی دیکھا تھا اجڑا ہوا بھی دیکھا خبش کی رہنے والی ہے سمجھ گیا بی بی فضا شہزادی فضا چاند سہارا جس نے اس گھر کو آباد دیکھا تھا مگر آگے آدھے محمد کی مصیبتوں کو دیکھا زینب کے ساتھ ساتھ تھی اسے پتر پیش کروں گا اس کے بعد یہ بھی آ جائے کہ اس کے استقبال کی ہے سوگوار یزید کا دربار ہے